बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कलम के साथ मैं आमिर रज़ा खान और अबरारुल हक ने कहा था कि शरीका नू अग लग दी, मट्ठी मट्ठी नहीं, तेज़ तेज़ आग लगेगी। और वो आग इसलिए लगेगी कि अब्बास अरागची ने शुक्रिया पाकिस्तान का ट्वीट कर दिया है और कह दिया है कि वो इस्लामाबाद आने को तैयार हैं। पूरी दुनिया में शोर मचा पड़ा था कि ईरान मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं है। आज मैं जब इंटरनेशनल मीडिया देख रहा था, अखबारात देख रहा था, तो उसमें मेन स्टोरी यही थी कि ईरान ने मुज़ाकरात से इनकार कर दिया। लेकिन ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरागची का अब से कुछ देर पहले आने वाला ट्वीट इन सारी ख़बरों को अपने साथ बहा कर ले गया और ये सारी ख़बरें जो हैं अब हंसो हशाक की तरह बह गई हैं। और उन्होंने शुक्रिया अदा किया है पाकिस्तान का। उन्होंने जो तस्वीर साथ शेयर की उसमें ईरानी कौम पाकिस्तानी परचम लहराती हुई नज़र आती है और उन्होंने प्ले कार्ड्स उठा रखे हैं जिस पर लिखा है कि पाकिस्तान, हम ये वक्त नहीं भूलेंगे। याद रखें, पाकिस्तान का किरदार इस पूरी जंग के अंदर वो रहा है जिसने इस जंग को ख़त्म कराने में कलीदी किरदार अदा किया है। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार दिन रात की मेहनत से ईरान को इस मौके पर लेकर आए हैं कि आज ईरान कह रहा है शुक्रिया पाकिस्तान। पता नहीं पाकिस्तान ने ऐसा क्या किया है, सोचें, तलाश करें। लेकिन इस वक्त आपके हमसाए भारत में आग लगी पड़ी है। भारत के तजियाकार उछल उछल पड़ रहे हैं कि इस सारी सालसी जिसको दुनिया में कोई मुल्क जो था जिस पर इत्तेफाक नहीं किया जा रहा था, पाकिस्तान पर इत्तेफाक किया अमेरिका ने भी और ईरान ने भी। अब जंग बंद होती नज़र आती है। इस अब्बास अरागची के इस एक बयान से स्टॉक एक्सचेंज ऊपर जाएगी, पेट्रोल की प्राइसेस नीचे आएंगी। लेकिन याद रखिएगा, अमेरिका पहले से तैयार है। अमेरिका ने 48 घंटे जंग बंदी का कहा। ईरान ने, मैंने आपसे कहा था कि तजवीज़ को फाड़ कर रद्दी की टोकरी में फेंका। लेकिन पाकिस्तान की जो है ख्वाहिश पर अब्बास अरागची ने ना सिर्फ शुक्रिया पाकिस्तान की तस्वीर शेयर की, बल्कि उसके साथ जो ट्वीट लिखा उसमें उन्होंने लिखा कि वो पाकिस्तान आने के लिए तैयार हैं। यानी उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि वो इस्लामाबाद नहीं आएंगे। तो इसका मतलब है मुज़ाकरात का डोर जो है ओपन हो गया है, खुल गया है। वो दरवाज़ा जो बंद था पूरी दुनिया के लिए, ये खुल गया है। तो आप नए हरमज़ भी खुल जाएगी और ये खुल जाएगी तो फिर दुनिया में महंगाई की जो मौजूदा लहर है नीचे आ जाएगी, स्टॉक एक्सचेंज ऊपर चला जाएगा, पेट्रोल प्राइसेस नीचे जाएंगी और आवाम को सुख का सांस आएगा। सुख का सांस आएगा उम्मत मुस्लिमा को, जिसको लीड पाकिस्तान कर रहा है। और भारत जो है अब मुंह देख रहा है कि ख़त्ते में इस वक्त मिडल ईस्ट हो, अभी तो वहाँ से आवाज़ें आनी हैं, ज़रा सब्र कीजिए, वहाँ से भी इस तरह के ट्वीट आएंगे शुक्रिया पाकिस्तान। अमेरिका से भी आएगा शुक्रिया पाकिस्तान। ये शुक्रिया पाकिस्तान टॉप ट्रेंड बन जाएगा। और मैं आपसे हमेशा कहता हूँ कि अल्लाह पाक ने चुनकर एक हाफ़िज़ कुरान को हमारी फ़ौज का सरबराह बनाया। अल्लाह पाक ने एक शरीफुल नफ्स इंसान को, शहबाज शरीफ को, हमारे मुल्क का वज़ीर आज़म बनाया। आप बेशुमार इख्तलाफात कर सकते हैं और हाफ़िज़ कुरान ही आपका वज़ीर ख़ारजा हाफ़िज़ इसहाक़ डार है। देखें, ये कम्बिनेशन है, ये एक टीम वर्क है जिसने पाकिस्तान को ऐसी जो है जगह पर ला खड़ा किया है कि आज पूरी दुनिया की नज़रें पाकिस्तान पर हैं। अब्बास अरागची ने ये शुक्रिया अदा किया है। क्या इस बात का शुक्रिया तो नहीं है कि सऊदी अरब को अभी तक हमने इस जंग में शामिल होने से रोक रखा है? इस बात का भी शुक्रिया हो सकता है कि पाकिस्तान ने स्ट्रेटजिकली बहुत ज़्यादा मदद की है, ईरान की अखलाकी मदद जिसको बोला जाता है, इसका शुक्रिया अदा किया है। और पाकिस्तान ने अमेरिका समेत तमाम ममालिक को मनाया है कि इस्लामाबाद में ये मुज़ाकरात हो सकते हैं, जहाँ पर बैठ कर इस दुनिया का अमन एक मरतबा फिर बहाल किया जा सकता है, खलीज में होने वाली जंग को रोका जा सकता है, आपने हरमज़ खोली जा सकती है, कारोबारी ज़िंदगी उसी तरह से नॉर्मल किया जा सकता है जैसे 28 फरवरी से पहले था। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है कि आज अब्बास अरागची ने इस्लामाबाद आने पर रज़ामंदी का इजहार कर दिया है। कोई माने या ना माने, पाकिस्तान के हिस्से में ये इज़्ज़त आई है और इस इज़्ज़त के आने में अल्लाह पाक की ही
مہربانی ہے، ہم کسی قابل نہیں ہیں۔ پاکستان ایک غریب ملک ہے، تیل یہاں سے نہیں نکلتا، خزانے یہاں سے نہیں نکلتے، لیکن اگر یہاں سے نکلا ہے تو جذبہ ایمانی کے ساتھ پاکستانی عوام کا کردار نکلا ہے، جس کا شکریہ ادا کرتے ہیں کون؟ ایران، جس کا شکریہ ادا کر رہا ہے کون؟ امریکہ، جس کا شکریہ ادا کر رہا ہے سعودی عرب۔ یہ بات یاد رکھیں، پاکستان ایک ایسا ملک ہے جو امت مسلمہ کی سربراہی کرنے یا اس امت مسلمہ کی رہنمائی کرنے کے لیے ایک تیار پروڈکٹ ہے، اور یہ آپ کو نظر آ گیا کہ اگر آپ خطے میں کہیں کوئی کلیش ہوگا امریکہ کے جانے کے بعد بھی تو پاکستان ہی اس کی ثالثی کرے گا۔ یہ طے کر لیا گیا کہ پاکستان اس خطے میں اب ثالث کے طور پر رہے گا، چین اس خطے میں امن کی ضمانت کے طور پر آئے گا۔ پاکستان کے وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا چین کا دورہ اہم تھا، اس دورے کے بعد ہی یہ سارے معاملات سامنے آتے گئے، لیکن ایک خبر جو ہے بدستور چلتی رہی کہ ایران ان مذاکرات میں شامل نہیں ہوگا، لیکن اب ایران کے آ جانے سے، یعنی ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی کے اس ایک ٹویٹ سے جہاں جہاں آگ لگنی ہے، آپ کو شاید اس بات کا اندازہ بھی نہیں ہے۔ جتنے دشمن ملک ہیں، چاہے بھارت ہے، اسرائیل ہے، کوئی بھی ہے، جو پاکستان کے خلاف ہیں، جو عالم اسلام کے خلاف ہیں، ان میں آگ لگنی تھی، آگ لگ چکی۔ عباس اراغچی کا بھی شکریہ کہ انہوں نے ٹویٹ کے ذریعے بتایا کہ وہ اسلام آباد آنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ بہت بڑی پیش رفت ہے ان مذاکرات کے لیے جس کے لیے پاکستان دن رات ایک کر رہا تھا، اور پاکستان کی یہ کوششیں اللہ کی مہربانی سے رنگ لے آئی ہیں کہ پاکستان آج اس بڑی جنگ میں ایک ثالث کے طور پر تسلیم شدہ، دونوں ملکوں کے لیے تسلیم شدہ بااعتماد ساتھی بن گیا ہے۔ جو لوگ پاکستان کے اس جنگ میں کردار پر ابھی تک چیم گوئیاں کر رہے تھے، ٹویٹ کر رہے تھے، اور باہر بیٹھے وہ چند عاقبت اندیش جو اپنے ہی ملک کو جو ہے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اگر ان تک بات آ گئی ہے تو پھر آپ دیکھیں، اگر آپ کو اس حکومت سے اختلاف ہے ضرور رکھیں، اختلافات ہوتے ہیں، بھائیوں میں بھی ہوتے ہیں۔ آپ کو اسٹیبلشمنٹ کے کردار سے اختلاف ہے، کوئی مذاکرہ نہیں، لوگوں کی اپنی اپنی رائے ہے، ضرور اس کا اظہار کرنا چاہیے، لیکن آپ کو اپنے ملک کو مقدم رکھنا چاہیے۔ دنیا میں وہی قومیں جو ہیں ترقی کرتی ہیں اور اپنی ملک کی حفاظت کر پاتی ہیں جو اپنے ملک کو پہلی پوزیشن پر رکھتی ہیں۔ ایران بھی ایسے ہی ممالک میں شامل ہے جہاں کے لوگ ایران فرسٹ جانتے ہیں، یعنی وہ جانتے ہیں کہ ایران کی حفاظت ہی ان کی حفاظت ہے، اسی لیے انہوں نے کبھی کسی کے سامنے سرنگوں نہیں کیا ہے۔ ان کا کوئی بندہ باہر بیٹھ کر ایران کے خلاف اس طرح کے تبصرے نہیں کرتا جس طرح کے ایک جماعت کے پروردہ یا اس سے فائدہ اٹھانے والے لوگ آج باہر بیٹھ کر کر رہے ہیں۔ پاکستان کو عزت مل رہی ہے، اس کا ہمیں ضرور خوشی ہے۔ اللہ کا ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ پاکستان کو اس قابل بنایا کہ اتنی بڑی جنگ جس نے دنیا میں دوسری جنگ عظیم کے بعد ایک بڑا کرائسس پیدا کر دیا ہے، کاروباری زندگی میں، آئل کی تجارت میں، اور دنیا میں ایک طرح سے اگر آپ سمجھیں تو کام رک گیا ہے۔ مڈل ایسٹ میں جو ہمارے بھائی کام کرتے ہیں خوف میں مبتلا ہیں کہ ان کی کمپنیز، ان کے دفاتر بند ہو جائیں گے اور وہ بے روزگار ہو کر دوسرے ملکوں میں روزگار کے لیے جائیں گے۔ اگر کہیں نہیں رہ پائیں گے تو واپس پاکستان آئیں گے۔ پاکستان کا یہ بھی ایک نقصان ہے کہ پاکستان کا زر مبادلہ جو ہے وہ پاکستان نہیں آئے گا، تو پاکستان کے پاس تو یہی پروڈکٹ ہے تیار لوگوں کی جس کے ذریعے پاکستان یہ زر مبادلہ کماتا ہے۔ تو یہ ریمیٹنس جو ہیں یہ آنا بند ہوں گے اگر مڈل ایسٹ سے، تو یہ پاکستان کے لیے انبیئریبل نقصان ہوگا۔ لیکن اگر پاکستان اس ثالثی میں کامیاب ہو جاتا ہے تو آپ دیکھیے گا کہ پاکستان کی طرف خوشحالی کے، پاکستان کی طرف اعتماد کے دروازے کس تیزی کے ساتھ کھلتے ہیں۔ مجھے یقین ہے آپ تمام قسم کی سیاسی اختلافات کے باوجود، آپ تمام قسم کے مسلکی اختلافات کے باوجود، آپ تمام قسم کی میری ذات کے ساتھ منسلک اختلافات کے باوجود یہ بات تسلیم کریں گے کہ پاکستان اب ایک ملک دنیا میں ایک ایسا ملک بن کر ابھرا ہے جس پر تمام ممالک اعتماد کر سکتے ہیں۔
یہ اعتماد پاکستان کو مئی میں مودی کی جانب سے ہونے والے حملے کے بعد ملا ہے، اس کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ نہ وہ جنگ چھیڑتا، نہ اس کو کٹ لگتی، اور نہ دنیا یہ سمجھتی کہ پاکستان ایک مضبوط اور اپنے سے 10 گنا بڑی فوج کو ہرانے والا ملک ہے۔ پاکستان کی گورنمنٹ نے اپنی خارجہ پالیسی کے اندر جس قدر بہتری لائی جا سکتی تھی اس قدر بہتری لائے ہیں۔ آج بھارت تنہا رہ گیا، آج اسرائیل کا کوئی ساتھی نہیں ہے، اور آج ساری دنیا پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے۔ اور اب ایران نے بھی جو ہے اس بات کا اعلان کر دیا ہے کہ پاکستان آنے کو وہ تیار ہیں، یعنی مذاکرات کے لیے تیار ہیں۔ اب امریکہ سے بھی بیان آ جائے گا، اور پھر وفود کا تبادلہ جو ہے بیٹھک، میں تو یہ لکھوں گا کہ بیٹھک سج گئی ہے، کرسیاں لگ گئی ہیں، مہمانوں کا انتظار ہے، آئیں بیٹھیں، حقہ پانی تازہ کریں، اور اس دنیا کو اس ہولناک اور خیبتناک جنگ سے نجات دیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔